السلام علیکم، میں ہوں آپ کی ہو سیما شیخ، ہر خبر مشن نیوز کے ساتھ۔ غفاری ویلفیئر سوسائٹی رجسٹرڈ کی جانب سے اورنگی ٹاؤن گلشن ضیاء ڈبل روڈ پر فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا۔ غفاری ویلفیئر سوسائٹی کی کوشش ہوتی ہے کہ علاقے میں ایسے فری میڈیکل کیمپ لگائے جائیں۔ غفاری ویلفیئر سوسائٹی نے ایک فری میڈیکل کیمپ لگایا جو کہ ایک غریب بستی میں لگایا گیا، جو کہ ان کا ایک نہایت ہی بہتر اقدام تھا کیونکہ اس علاقے میں اکثریت غریب لوگ ہی رہتے ہیں۔ اس کیمپ میں ماہر لیڈیز ڈاکٹر اور میل ڈاکٹر نے مریضوں کا چیک اپ کیا اور تمام مریضوں کو فری میڈیسن بھی تقسیم کیں۔ غفاری ویلفیئر سوسائٹی کے صدر جناب عبداللہ غفاری نے کہا کہ ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم فری کیمپ لگا کر مخلوق خدا کی خدمت کر سکے اور ہمارا یہ پروگرام جاری رہے گا۔ اس فری میڈیکل کیمپ سے بہت سارے لوگ آج مستفید ہوئے، انشاءاللہ یہ کوششیں کاوشیں جاری اور ساری رہیں گی۔ اس فری میڈیکل کیمپ چیف رپورٹر عوامی مسائل علی زمان ایوان اور چوکی انچارج مائی گاڑی دری امان نے بھی شرکت کی۔ رپورٹ شاہد حمید، مشن نیوز، کراچی۔